أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون وإذا طلقتم اگر تم طلاق دے دو النساء عورتوں کو وإذا طلقتم النساء اگر عورتوں کو تم طلاق دے دو فبلغن اجلهن تو ان کی عدت بالغ ہو جائے یعنی پوری ہو جائے وہ ان کا عدت کا وقت مکمل ہو جائے فلا تعدلوهن فا کا مطلب پس لا کا مطلب نہیں تعدلو عدل یعدلو نصر ینصر اس کا باب ہے تو روکے رکھنا منع کرنا مجبور کرنا فلا تعدلوهن تو انہیں مجبور کر کے مت روکے رکھو این ان کے ینکحن کہ وہ نکاح کریں یعنی وہ عورتیں اگر نکاح کریں ازواجہن اپنے شوہروں سے اذا ترادو بینہم اور جبکہ ان دونوں گھر والوں کے درمیان یہ آپس میں راضی نامہ ہو چکا ہو کہ وہ دوسرا شوہر کرے گی اور وہ دوسری بیوی کرے گا تو یہاں پہ وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنْكِحْنَ أَزْوَاجًا ازواجہن اذا ترادو بینہم جب تم اپنی عورتوں کو طلاق دے چکو اور وہ اپنی عدت پوری کر لیں تو پھر اس میں مانے نہ ہوں اسے مت روکیں وہ اپنے زیر تجویز شوہروں سے نکاح کریں اور جبکہ وہ معروف طریقے سے باہم نکاحت پر راضی ہوں بالمعروف کا لفظ آیا ہے معروف طریقے کے ساتھ ذالک یوعظ ذالک اس کے بارے میں یہ جو ابھی نصیحت کی گئی ہے یوعظ تمہیں واس کرتا ہے تمہیں نصیحت کرتا ہے بھی اس کے ساتھ من کانا منکم من جو کانا ہے منکم تم میں یومنو جو ایماندار ایمان لانے والا باللہ اللہ پر والیوم الآخر اور روز آخرت پر ذالک ازکا لکم ذالکم یہ ہے تمہارے لیے ازکا اس کا سب سے زیادہ پاکیزہ بات سب سے عمدہ اور اچھی بات اس کا لکم تمہارے لیے وہ اطہرو اور پاکیزہ واللہ یعلم اور اللہ جانتے ہیں وانتم لا تعلمون اور تم نہیں جانتے وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ جب تم اپنی عورتوں کو طلاق دے چکو اور وہ اپنی عدت پوری کر لیں تو پھر اس میں مانے نہ ہو کہ وہ زیر تجویز شوہروں سے نکاح کرے جبکہ وہ معروف طریقے سے جب منع نکاح کے جو طریقے ہیں ان پہ راضی ہے ذالک یوذا بہ من کان منکم یومن باللہ اور تمہیں نصیحت کی جاتی ہے کہ ایسی حرکت ہرگز نہ کرنا اگر تم اللہ روز آخر اور پر ایمان لانے والے ہو تمہارے لیے شائستہ اور پاکیزہ طریقہ یہی ہے کہ اس سے باز رہو تمہارے لیے اس کا سب سے اچھا اور شائستہ طریقہ یہی ہے اور اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے اپنی عقل کو دین کے ان معاملات میں مت گھسیڑو جو کچھ اللہ کہتے ہیں وہی ٹھیک ہے ان آیات کو ایک دفعہ پھر تلاوت خود کیجیے عربی مبین پڑھتے ہوئے دیکھیے کیا بات پوری اندر اتر رہی ہے کیا یہ اردو کے سانچے میں ڈھلتی گئی ہیں عبارتیں اگر بات سمجھ آنی شروع ہو گئی تو الحمدللہ یہی ہمارا ہدف ہے اور یہ ہدف پورا ہو گیا اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر الف لام